सहारा चाहिए सरकार। अर्श की अक्ल दंग है, चरख में आसमान है। अर्श की अक्ल दंग है, चरख में आसमान है। जाने मुराद अब किधर हाय तेरा मकान है। अर्श पे ताज़ा छेड़छाड़, फर्श पे तुरफा धूम धाम। कान जिधर लगाइए तेरी ही दास्तान है। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। बज़्मे सनाए जुल्फ में मेरी अरूसे फ़िक्र को, बज़्मे सनाए जुल्फ में मेरी अरूसे फ़िक्र को। सारी बहार हश्ते खुल्द छोटा सा इत्रदान है। और खौफ न रख रज़ा ज़रा, तू तो है अब्द मुस्तफ़ा। तेरे लिए अमान है, तेरे लिए अमान है। और मेरे अल्लाह की शान से ये बहुत बईद है कि वो मखसूस लोगों पे करम करे और बकिया लोगों को महरूम कर दे। अगर करम वहाँ छमाछम बरसता है तो उसके असरात हम पर भी जाहिर होते हैं। बहुत बरकत वाले दिन हैं, बड़ी बरकत वाली रातें हैं। और अब हमारे यहाँ हिंदुस्तान की तारीख के हिसाब से कल ही से इंशाअल्लाह तबारक व ताला जो है वो तशरीक के मामलात शुरू हो जाएंगे। और 9वीं की फज्र ही से इंशाअल्लाह तबारक व ताला तकबीरे तशरीक का माहौल होगा। और फिर इस वक्त तो पूरी उम्मत और हम सब वो अजीम इबादत जिसे कुर्बानी कहते हैं उसकी तैयारियों के अंदर मसरूफ है। कुर्बानी जिसे कहा जाता है ये हजरत अबुल अंबिया सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। वैसे तो जब से अल्लाह ताला ने हजरत इंसान को पैदा किया है उसी दिन से कुर्बानी का सिलसिला है। और ये जो कुर्बानी है गोया कि ये बंदों का इम्तिहान है, अल्लाह की तरफ से बंदों का इम्तिहान है कि बंदा जान, माल और औलाद में इनसे ज्यादा प्यार करता है या मुझसे ज्यादा प्यार करता है। ये इम्तिहान है, अल्लाह की तरफ से आजमाइश है। कुर्बानी के मुतालिक सवाल हुआ जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुर्बानी क्या है, तो आक़ाए करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और इसमें हर बाल के बदले में अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें नेकी अता फरमाता है। और जब पहला कतरा खून का जमीन पे गिरता है तो अल्लाह कुर्बानी करने वाले के गुनाहों को माफ फरमा देता है। ये तो आप सुनते हैं, बार बार सुनते ही रहते हैं, लेकिन जो आया करीमा कुर्बानी के मौके पे पढ़ी जाती है, जो आया करीमा कुर्बानी के मौके पढ़ी जाती है, अल्लाह अपने हबीब से फरमाते हैं कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ए महबूब आप फरमा दें कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानियां, हत्ता के मेरा जीना और मेरा मरना सब अल्लाह के लिए। असल बात ये आती है इस दौर में कि कुर्बानी अल्लाह के लिए होना चाहिए। कुर्बानी बल्कि कुर्बानी ही नहीं, हर काम अल्लाह के लिए होना चाहिए। लेकिन कल तक शादियों में दिखावा था, कल तक जाहिरी अमाल में दिखावा था, और अब लोगों के यहाँ इबादत में भी दिखावा पैदा हो गया।
اور خاص طور پر قربانی کے موقع پر یہ چیزیں زیادہ دیکھنے میں آتی ہے کہ لوگ دکھاوا زیادہ کرتے ہیں اور لوگ اس پر گفتگو کرتے ہیں کہ اس کا جانور اتنے میں آیا اور اس کا جانور اتنے میں آیا۔ آپ جانور کتنے کا لاتے ہیں یہ اللہ کے نزدیک اہم نہیں ہے، آپ جانور کتنے کا لاتے ہیں یہ اللہ کے نزدیک اہم نہیں ہے، آپ جانور کیوں لا رہے ہیں یہ اللہ کے نزدیک اہم ہے۔ اس لیے کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ قیامت کے دن جب انسان کے اعمال کا دفاتر لے کر فرشتے اللہ کی بارگاہ میں پہنچیں گے تو ان کی نیکیاں بہت ساری ہوگی اور فرشتے پیش کریں گے اللہ یہ کتنی نیکیاں لے کر کے آیا ہے۔ اللہ فرمائے گا فرشتوں تم نے صرف نیکی لکھی ہے کہ اس نے نیکی کی ہے، تمہاری نظر نیکی پر ہے، میری نظر نیکی کیوں کی ہے اس پر ہے، کیونکہ وہ علیم بذات الصدور ہے، وہ علیم و خبیر ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ اس نے کیا کیوں ہے اس پر میری نظر ہے۔ اے میرے فرشتوں اس نے نیکی تو کی ہے مگر میرے لیے نہیں کی ہے، اس لیے اسے گھسیٹتے ہوئے جہنم کے اندر لے جاؤ۔ انسان کتنا لگا رہا ہے یہ قیمتی نہیں ہے، کیوں لگا رہا ہے؟ للہ رب العالمین، اللہ کے لیے ہونا چاہیے۔ ایک مقام پر قرآن کہتا ہے کہ اللہ کے بارگاہ میں تمہارا خون اور گوشت نہیں پہنچتا قربانی کا۔ سورہ حج میں اللہ کا ارشاد ہے کہ تمہارا گوشت اور خون اللہ تک نہیں پہنچتا، اللہ تک تو تمہاری دلوں کی نیتیں پہنچتی ہیں، تمہارے دلوں کا تقوی پہنچتا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آج کل قربانی اللہ ماشاءاللہ اس لیے بھی لوگ کرتے ہیں کہ گوشت کھانے ملے گا۔ گوشت تو ملنا ہی ملنا ہے، گوشت نے جانا کہاں ہے؟ گوشت جائے گا کہاں؟ گوشت تو کھانے، لیکن نیت تو اچھی کرو۔ ہمارے بزرگوں نے فرمایا کہ اعمال سیکھنے سے پہلے اعمال کی نیت سیکھا کرو، اس لیے کہ مومن کی نیت اس کے عمل سے افضل ہے۔ نیت المؤمن خیر من عملہ، مومن کی نیت اس کے عمل سے افضل ہے۔ آپ نے کبھی سوچا کہ ایک کافر 20 سال کفر کر رہا ہے پھر بھی وہ قیامت تک جہنم میں، 20 سال ہی نہیں بلکہ سال بھر بھی کفر کرے تو بھی جہنم میں، 6 مہینہ بھی کافر رہے تو بھی جہنم، اسی حالت میں مرا تو جہنم میں، ایک دن بھی کفر کیا اور وہ کفر پہ مرا تو جہنم میں کیوں ہے؟ اور مومن ایک دن مومن ہے اور ایمان پہ خاتمہ ہوا تو جنت میں کیوں ہے؟ عمل کی وجہ سے نہیں بلکہ نیت کی وجہ سے۔ کافر کفر پر اس لیے مرا کہ جب تک زندہ رہتا کفر پر رہتا، اس لیے ہمیشہ جہنم میں نیت کی وجہ سے، اور مومن جنت میں اس لیے ہے کہ جب تک دنیا میں رہتا ایمان پر رہتا، ایمان پر رہنے کی نیت اس کو ہمیشہ جنت میں رکھ رہی ہے۔ یہ انسان کی نیت کی اہمیت ہے، یہ انسان کی نیت کی اہمیت ہے کہ رہا تو ایک دن ایمان پر مگر نیت بھی ہمیشہ ایمان پر رہے گا، اس لیے ہمیشہ کی ایمان پر رہنے کی نیت اس کو ہمیشہ جنت میں رکھے گی، اور اس کو ہمیشہ کفر پر رہنے کی نیت اس کو ہمیشہ جہنم کے اندر رکھے گی۔ پتہ چلا کہ نیتوں پر اجر ملتا ہے۔ تو آج مومنوں کو، مسلمانوں کو نیت درست کرنے کی، جانور خریدو تو کتنا گوشت نکلے گا یہ دیکھ کر مت خریدو، بلکہ یہ اللہ کے نزدیک قبول ہوگا یا نہیں قبول ہوگا یہ دیکھ کر کے خریدو۔ آج گوشت ہی سب کچھ ہو گیا، اس لیے قربانی کی جو برکتیں ملنی چاہیے وہ برکتیں نصیب نہیں ہو رہی ہیں۔ آج میں تھوڑا سا اس پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں نیت پر۔ نیت کا بڑا عمل دخل ہے، جیسی نیت ہوگی، آپ نے سنا ہوگا جیسی نیت ہوگی ویسی برکت ہو۔
اور صرف قربانی ہی نہیں بلکہ سیکھ لیجئے کہ جو بھی عمل کرو اس میں نیت اچھی رکھو، اللہ کے لیے کرو، اللہ کو راضی کرنے کے لیے۔